لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. آج کی تراویح میں الحمدللہ ہم نے سوا پارہ سنا ہے، سیقول ختم ہوا اور تلک الرسل ربع تک تلاوت کی گئی. بہت سارے مضامین ان آیتوں میں ہیں، پر میں نے درس کے لیے ایک ایسے مضمون کا انتخاب کیا ہے جو ہمارے معاشرے کی ضرورت ہے. میں نے جو آیت آپ کے سامنے پڑھی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 220 پر 9، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے طلاق کے کچھ احکام اور مسائل ذکر کیے ہیں. طلاق ایک ایسا حکم ہے کہ اس کے احکام اور مسائل بے دین تو چھوڑیے، اچھے اچھے دیندار نہیں جانتے ہیں. اس کا طریقہ کیا ہے، اس کے احکام اور مسائل کیا ہیں، اور نہ جاننے کی وجہ سے ہم سے ایسی غلطیاں ہوتی ہیں طلاق کے سلسلے میں جس کے سبب اسلام بدنام ہوتا ہے، خصوصاً اس جیسے معاشرے میں جہاں ہم غیر مسلمین کے درمیان رہتے ہیں. ہماری غلطیوں کی وجہ سے اسلامی تعلیمات کو نافذ کرنے میں بغیر علم کے یا کم علمی کے ساتھ اسلامی تعلیمات پر جب ہم عمل کرتے ہیں تو ایسی غلطیاں کرتے ہیں کہ جس سے اسلام بدنام ہوتا ہے. غلطی میری ہے اور بدنام میری وجہ سے میرا مذہب ہو رہا ہے. اس لیے طلاق کے سلسلے میں کچھ بنیادی باتیں آج کے درس میں دیکھیں. طلاق اور اس سلسلے میں جو بھی تعلیمات اسلام نے دی ہیں، یہ تعلیمات تعلیمات رحمت ہیں. طلاق ایک ضرورت کی خاطر شریعت نے اس کو مشروع قرار دیا ہے. نکاح ہو گیا، شادی ہو گئی، میاں بیوی میں تعلقات بگڑ گئے، مفاہمت ہوئی، کمپرومائز ہوا، مصالحت ہوئی، سمجھانے کی کوششیں ہوئی، لاکھ کوششوں کے باوجود دونوں میں نبھ نہیں رہی ہے، شوہر بیوی کو دیکھے ناقابل برداشت، بیوی کے لیے شوہر کا مزاج ناقابل برداشت، ہر دن گھر میں ایک جھگڑا، ہر نیا سورج ایک نئے جھگڑے کے ساتھ طلوع ہو رہا ہے، زندگی عذاب بن گئی ہے. تو ظاہر بات ہے ایسے جینے سے الگ ہو جانا بہتر ہے. ایسا جینا بھی کیا جینا کہ شوہر بیوی کو دیکھے تو بھڑکے، بیوی شوہر کو دیکھے تو بھڑکے، محبت نام کی کوئی چیز کہیں دور دور تک نہیں ہے. تو کوئی تو چھٹکارے کا راستہ ہونا چاہیے، وہی راستہ ہے طلاق. اور یا اس حیثیت سے طلاق نظام رحمت ہے، رحمت ہے یہ. اس میں شوہر کو بھی چھٹکارا مل رہا ہے ایسی بیوی سے جو اسے پسند نہیں، اور ایک حیثیت سے بیوی کو بھی چھٹکارا مل رہا ہے ایسے شوہر سے جو اسے پسند نہیں. اور اس میں بنیادی بات جو سمجھنے کی وہ یہ کہ طلاق یہ فرسٹ آپشن نہیں، لاسٹ آپشن ہے. یہ ہمارا اور سماج کا مسئلہ کیا ہے، ہم نے طلاق کو فرسٹ آپشن بنا دیا ہے. میاں بیوی میں کچھ بھی ہوتا ہے، اور دیکھو کون سے بھی میاں بیوی ایسے نہیں جن کے درمیان اختلاف نہ ہوتا ہو، کوئی نہیں. کوئی میاں بیوی کہے پوری زندگی میں ہمارے درمیان کبھی کچھ نہیں ہوا، جھوٹ ہے وہ. ارے پیارے نبی، پیارے نبی، اللہ اکبر، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، پیارے نبی سے بہتر مثالی شوہر کون ہو سکتا ہے؟ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عائشہ سے رضی اللہ عنہ، عائشہ میں جانتا ہوں تم کب مجھ سے خوش رہتی ہو، کب ناراض رہتی ہو. اللہ اللہ،
پیارے نبی بھی ناراض ہونے کا حق دے رہے ہیں بیوی کو. میں خوب سمجھتا ہوں کب خوش رہتی ہو اور کب ناراض رہتی ہو. جب خوش رہتی ہو اور اس وقت تمہیں کسی بات پہ قسم کھانی ہوتی ہے تو کہتی ہو ورب محمد, محمد کے رب کی قسم. اور جب تم مجھ سے ناراض رہتی ہو اور اس وقت قسم کھانی ہوتی ہے تو کہتی ہو ورب ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم. جب تم ورب ابراہیم کہتی ہو تو سمجھ جاتا ہوں کہ کچھ ناراض چل رہی ہو. اللہ اللہ, قربان جائیے ان اخلاق پر. کوئی میاں بیوی ایسے نہیں جن کی زندگی میں کبھی نہ کبھی کچھ اختلافات, کچھ ناگواری, کچھ غصہ, وہ تو پارٹ آف لائف ہے, وہ زندگی اس کے بغیر. لیکن مسئلہ کیا جانتے ہیں, طلاق کو ہم ایسے موقعوں پر فرسٹ آپشن بنا دیتے ہیں. یہ سب سے بڑا مسئلہ. طلاق میاں بیوی کے پرابلمز, میاں بیوی کے مسائل کا سب سے لاسٹ اور فائنل آپشن ہے. اس سے پہلے شریعت نے بہت ساری تدبیریں بتائی ہیں, بہت ساری. خود شوہر میاں بیوی کو نصیحت کی ہے, شوہر سے کہا بند کمرے میں, تمہارے اختلافات کمرے سے باہر نہیں آنا, گھر والوں کو معلوم ہی نہیں ہونا, کمرے میں ہو تم اصلاح کر لو. کیسے؟ پانچویں پارے میں آئے گا والمحسنات سورۃ النساء وغیرہ میں شریعت نے کہا, کہا کہ واللاتی تخافون نشوزن فعظوہن, پہلے جو ہے سمجھاؤ سمجھاؤ, بات کو بات سے بنانے کی کوشش کرو. تب بھی اگر وہ سنتی نہیں ہے, سنبھلتی نہیں ہے, سدھرتی نہیں ہے تو فہجرہن فی المضاجع, بستر الگ کر دو, اس کی طرف توجہ نہیں دینا سوتے ہوئے, بستر الگ کر دو. تب بھی اگر سدھرتی نہیں ہے تو وضربوہن, مار. مار سے مراد وہ حیوانی مار نہیں ہے, حضرت ابن عباس بولتے ہیں مسواک جیسی چیزوں سے ہلکی سی مار. یہ سب آپشن رکھے شریعت نے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میاں بیوی کے پرابلمز کا فرسٹ آپشن جو ہے ایک طلاق نہیں ہے, طلاق لاسٹ آپشن ہے. ہمارا مسئلہ ہے, ہم نے اس کو فرسٹ آپشن بنا دیا. بعض مردوں کے رویے نے طلاق کو مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. ارے سالن میں نمک زیادہ ہو گیا, طلاق کی دھمکی. کھانے میں نمک کم ہو گیا, طلاق کی دھمکی. بیچاری کوئی کام کرنے سے بھول کے رہ گئی, طلاق کی دھمکی. کتنی عورتیں ایسی ہیں کہ پوری زندگی ان کی طلاق کی دھمکیوں کے زیر سایہ گزرتی ہے, کوئی ہفتہ طلاق کی دھمکی کے بغیر نہیں جاتا. اللہ اللہ, یہ ظالم ہے مرد ایسا. طلاق کو دھمکی بنا لیا, طلاق کو گالی بنا لیا, طلاق کو مذاق بنا لیا. یہ میں غلطی کر رہا ہوں جس کی وجہ سے میرا مذہب بدنام ہو رہا ہے. اسلام سے قبل یہ ظلم ہوتا تھا کہ مرد, کیونکہ طلاق کا سسٹم جو اسلام سے پہلے سے تھا, لیکن بہت ہی ظالمانہ طریقہ تھا. کیا طریقہ؟ ایک شوہر بیوی کو طلاق دیتا, عدت گزرنے سے پہلے پھر رجوع کر لیتا, پھر ذرا دن بعد طلاق دیتا, پھر عدت گزرنے سے پہلے رجوع کر لیتا, پھر تھوڑے دن بعد طلاق دیتا, پھر عدت گزرنے سے. کتنے بار چلتا سلسلہ یہ؟ کوئی لمٹ نہیں, کوئی حد نہیں, دسیوں بار. طلاق دے رہا ہے, عدت گزرنے سے پہلے رجوع کر رہا ہے, نہ پوری طرح سے اسے بیوی کے طور پہ اپنا رہا ہے اور نہ ہی چھوڑ رہا ہے کہ وہ کسی اور سے شادی کرے. عورت پر ظلم کا یہ بہت برا طریقہ تھا کہ مرد حضرات, طلاق کی کوئی لمٹ نہ تھی, طلاق کو انہوں نے بیویوں پر ظلم کرنے کا ایک ہتھیار بنا لیا تھا. دسیوں طلاق دیتے تھے اور پھر بھی رجوع کر لیتے تھے. شریعت نے کہا یہ سب نہیں, کسی بھی شوہر کو اپنی بیوی کے لیے پوری لائف میں زیادہ سے زیادہ طلاق کے تین چانس ہیں. وہ اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں وہ جو دسیوں بار ہو سب کچھ نہیں, کسی کوئی بھی شوہر اپنی بیوی کو پوری لائف میں زیادہ سے زیادہ تین چانس ہیں طلاق کے. اور یہ تین چانس بھی کیسے الگ الگ یوز کرنا ہے, یہ آج یہ بھی مصیبت. جیسے ہم بولے نا, ہماری غلطیوں سے ہمارا مذہب بدنام. شریعت نے جو تین چانس دیے ہیں, آج ہم نے یہ سمجھا ہے کہ یہ تین چانس ایک سانس میں یوز کرنا ہے. جب بھی طلاق دینے کی بات آئے تجھے تین طلاق, تین طلاق, تین طلاق. ارے کیا مصیبت ہے یہ؟ یاد رکھو طلاق کا سسٹم کیا ہے,
جیسے میں نے کہا پوری لائف میں تین چانس. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں بیوی کو طلاق دینا ہو تو پورے تین طلاق تین چانس پورے یوز کرنا غلط ہے. ایک چانس میں طلاق ہو جاتی ہے, یہ بات یاد رکھو. پہلے تو طلاق نہیں دینا چاہیے, اللہ نہ کرے کہ ہم میں سے کسی کی زندگی میں وہ نوبت ہی نہ آئے, اللہم آمین. لیکن جیسے ہم نے کہا کسی کی زندگی میں ایسا ہو جاتا ہے. بہرحال ایک چانس بس ہے. زید اپنی بیوی زینب کو طلاق دے, طلاق کہے میں نے تم کو طلاق دیا, ایک بار کہہ دے. طلاق کہنے کے بعد جب تین مہینے گزر جائیں گے نا, تین مہینے عدت رہے تھی, تین مہینے گزر جائیں گے تو رشتہ خود بخود ختم ہو گیا. کتنے چانس یوز کیے زید نے؟ صرف ایک چانس یوز کیا اور چھوڑ دیا. یہاں تک کہ تین مہینے گزر گئے تو تین مہینے گزرنے کے ساتھ ہی دونوں کا رشتہ ختم ہو گیا. اب زینب چاہے تو کسی اور سے نکاح کرے, چاہے تو کسی اور سے نکاح کرے, اس کی مرضی. نہیں, اسے امید ہے کہ اللہ میرے شوہر زید کے دل کو پھیرے گا, اللہ پھر سے اس کے دل میں محبت ڈالے گا, شاید اس کا غصہ آگے چل کے ٹھنڈا ہوگا, میں انتظار کرتی ہوں. سمجھ رہے ہیں؟ سال گزرا, دو سال گزرا, تین سال گزرا, انتظار ہی کر رہی ہو, دوسری شادی نہیں کر رہی ہو, اور بعد میں زید کا بھی خیال ہو گیا چلو پھر اپنا لیں گے, تو کیا کرنا ہے؟ بس اس کو نیا نکاح کرنا ہے, پھر سے نیا نکاح کرو. وہی اگر طلاق دے کر تین مہینے کے اندر رجوع کر لیا رہتا تو نئے نکاح کی بھی ضرورت نہیں, نئے نکاح کی بھی ضرورت نہیں تھی. طلاق دے کر تین مہینے کے اندر اگر رجوع کر لیا ہوتا تو صرف دو گواہ کو بول کے میں طلاق دیا تھا اپنی بیوی کو, گواہ رہو رجوع کر رہا ہوں تین مہینے کے اندر. لیکن اگر تین مہینے گزر گئے تھے اور اس کے بعد اگر پھر واپس لینا ہے تو بس نیا نکاح کرنا ہے. تو ایک چانس یوز کرنا چاہیے. اب فرض کرو زید نے زینب کو طلاق دے دی تھی اور تین مہینے گزر بھی گئے مثلاً, بعد میں نیا نکاح کر کے اس کو اپنی زوجیت میں لیا, یا تین مہینے کے اندر رجوع کر لیا اپنی زوجیت میں لیا, تو اب باقی زندگی میں کتنے چانس بچے رہے؟ دو چانس. پھر زندگی گزرتی رہی گزرتی رہی, پھر کچھ نااتفاقی آئی, پھر غصہ آیا, طلاق دینا, ایک طلاق دو. پھر زید نے طلاق کہا, یہ کیا ہو گیا؟ یہ سیکنڈ چانس, سیکنڈ چانس یوز کیا اس نے لائف میں. پھر بھی وہی کہ اس کے بعد تین مہینے عدت ہے, وہ عدت کے اندر چاہو تو تم پھر رجوع کر سکتے ہو, زید چاہے تو رجوع کر سکتا ہے. نہیں, اگر چھوڑ دیا یہاں تک کہ تین مہینے گزر گئے, تین مہینے گزرنے کے ساتھ رشتہ ختم, اب اس کے بعد پھر بھی یہ دروازہ کھلا ہے کہ اگر دونوں پھر ملنا چاہیں تین مہینے کے بعد تو پھر نیا نکاح کر کے کیا کر سکتے ہیں؟ مل سکتے ہیں. نیا نکاح کر کے مل گئے, سمجھ رہے ہیں؟ نیا نکاح کر کے مل گئے, اب پھر زندگی چلتی رہی, پھر کچھ نہ اتفاقی آئی, ہاں, اور پھر اس نے طلاق دے دی. یہ تھرڈ چانس ہے. اور یہاں وہ بات آتی ہے, کون سی بات؟ جب تھرڈ چانس جیسے ہی یوز کیا اور تیسری مرتبہ جیسے ہی طلاق کہی, دونوں ایک دوسرے پہ حرام ہو گئے. اب زینب زید کے حق میں اس وقت تک جائز نہیں ہوگی جب تک کہ کوئی دوسرا مرد اس سے نکاح کر کے اپنی مرضی کا نکاح کرے اور اپنی مرضی سے چھوڑے. سمجھ رہے ہیں؟ یہ طلاق کا پروسیجر ہے اسلام میں, تین الگ الگ چانس. آج ہم لوگوں نے اس کو ایک ساتھ, جو ہے تین چانس کو ایک ساتھ یوز کرنا شروع, آج نہیں, وہ تو زمانے قدیم سے چل رہا ہے. حضرت عمر وہی کیے تھے, کہا کہ اسلام نے یہ جو الگ الگ چانس دیے ہیں لوگ اس کو ایک ساتھ یوز کرنا شروع کر دیے. حضرت عمر نے سزا کے طور پہ کہا تھا اگر آئندہ سے کوئی شوہر اپنی بیوی کو تین طلاق ایک ساتھ دیتا ہے, یہ جو تین چانس الگ الگ یوز کرنا ہے اس کو ایک ساتھ یوز کر کے ایک مجلس میں تین دیتا ہے, میں اسے تین شمار کر کے اس کی بیوی کو جدا کر ڈالوں گا. سزا کے طور پہ انہوں نے اعلان کیا تھا. ورنہ یاد رکھو, تمام ائمہ کے نزدیک, تمام محدثین کے نزدیک طلاق کے ان تین چانسوں کو ایک ساتھ یوز کرنا بدعت ہے اور گناہ ہے. شریعت کے نزدیک طلاق کے تین چانس کو ایک ساتھ یوز کرنا بدعت ہے اور گناہ ہے. چاروں ائمہ کے پاس بدعت ہے یہ, تمام محدثین کے پاس بدعت ہے یہ. اور اب تو ملکی حالات میں آپ جانتے ہیں, ملکی قانون نے بھی اس کو جرم قرار دیا.
ایک ساتھ جو تین طلاق دیتا ہے ہمارے ملک کی قانون نے بھی ایسے شخص کو مجرم قرار دیا اور یہ شخص شریعت کی نظر میں تو پہلے سے مجرم ہے ہی تو یہ نہ جاننے کی وجہ سے ہم سے بہرحال یہ سب غلطیاں ہوتی ہیں اللہ رب العزت نے وہی سب تعلیمات ان آیات میں دی ہیں کہا طلاق مرتان زندگی میں زیادہ زیادہ دو مرتبے طلاق دے کے رجوع کر سکتے ہو اس کے بعد فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفِ اَوْ تَسْرِعُمْ بِحْسَان یہ بنیادی بات بیوی کے ساتھ رکھنا ہو زندگی میں اسے اچھی طرح رکھو ستاؤ مت اَوْ تَسْرِعُمْ بِحْسَان پسند نہیں ہے چھوڑو اور احسان کر کے چھوڑو اچھے طریقے سے چھوڑو مقدمہ بازیاں وکیل کورٹ فلا یہ وہ لڑائی جھگڑے ٹنڈے پنچایتیں ٹنشن سب نہیں چھوڑ دے وے احسان کر کے چھوڑو بھلے طریقے سے چھوڑو کہاں ہیں اس آیت پہ عمل کرنے والے معاشرے میں دیکھو میاں بیوی کے درمیان جب اختلاف ہوتا ہے تو دونوں خاندان کیسے نفرت کی آگ میں جلتے ہیں بہرحال جیسے ہم نے کہا قرآن کی تعلیمات تعلیمات رحمت ہیں بس مسئلہ یہ کہ ہم صحیح طور جانتے نہیں اور صحیح طور جانتے نہیں تو صحیح طور عمل کرتے نہیں رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو آپ سب کو احکام شریعت کی صحیح اور گہری فہم نصیب فرمائے اللہم آمین وصل اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین